اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم مولا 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 وغربتا واليا واليا شر كوفا میں عبادت کو کیا ہے زخمی اور مسلح پا امامت کو کیا ہے زخمی شہر کوفہ میں عبادت کو کیا ہے زخمی جن کے احسان و تلے اب بھی دبا ہے اسلام جن کے احسان و تلے اب بھی دبا ہے اسلام اس کو ایمان کے دشمن نے کیا ہے زخمی اور مسلح پا امامت کو کیا ہے زخمی شہر کوفہ میں عبادت کو کیا ہے زخمی با خدا خون میں تر ہے الہ کا چہرہ با خدا خون میں تر ہے الہ کا چہرہ تیز خنجر سے یوں وجہ اللہ کیا ہے زخمی اور مسلح پا امامت کو کیا ہے زخمی شہر کوفہ میں عبادت کو کیا ہے زخمی زخم مولا سے یہ کوفے میں صدا گونج اٹھی زخم مولا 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 زخم مولا سے یہ کوفے میں صدا گونج اٹھی آل اطہار کو امت نے کیا ہے زخمی اور مسلح پا امامت کو کیا ہے زخمی شہر کوفہ میں عبادت کو کیا ہے زخمی ہائے مولا جن یتیموں کا سارا تھی فقط ایک ہی ذات ان یتیموں کے سہارے کو کیا ہے
زخمی اور مسلح پر امامت کو کیا ہے زخمی شہر کوفہ میں عبادت کو کیا ہے زخمی بھیج کر بھاڑے کا قاتل معاویہ تو نے بھیج کر بھاڑے کا قاتل معاویہ تو نے اصل میں دین محمد کو کیا ہے زخمی اور مسلح پر امامت کو کیا ہے زخمی شہر کوفہ میں عبادت کو کیا ہے زخمی کیوں نہ لعنت کرے ہر ایسے لئی پر موئین کیوں نہ لعنت کرے ہر ایسے لئی پر موئین جس نے اللہ کے مظہر کو کیا ہے زخمی اور مسلح پر امامت کو کیا ہے زخمی شہر کوفہ میں عبادت کو کیا ہے زخمی